नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम व अम्मा बाद व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होगी इंशाअल्लाह। जैसा कि आज हमारा सबक है 27 लेसन अकबर ब्रदर्स। तो पहले हम अकबर ब्रदर्स क्या है और कैसा पढ़ेंगे इसको ये देख लेते हैं। आज का सबक का नाम है अकबर ब्रदर्स। ये देखिए अकबर, अलिफ के ज़बर, अलिफ ज़बर, फिर पहले ज़बर, जज़म, ज़बर, पेश। ये हरकत को अच्छे से याद कर लेना है और गौर करना है कि अगर अलिफ ज़बर, जज़म, ज़बर, पेश आए तो हरकत के तरतीब से अगर देखा जाए तो उसका मायने होगा सबसे। सबसे जैसे कि अकबर, अकबरू सबसे बड़ा। जैसा कि यहाँ देखिए, अगर यहाँ पर चारों अल्फाज को देखें तो इसमें एक चीज़ कॉमन है, सेम है। अकबर, अशरफ, अल मखलूक़ात, अफजल वक्त, ये वो ये इनके चारों अल्फाज में सबसे अच्छी बड़ी चीज़ का ज़िक्र है। सबसे अच्छी मखलूक, सबसे अच्छा वक्त, सबसे अच्छा इस्म। इसी तरह देखिए, जो भी लफ्ज़ इस अकबर पैटर्न में होगा, ज़बर, जज़म, ज़बर, पेश, इसका मायने सबसे सबसे आएगा। जैसे आलमू सबसे ज़्यादा जानने वाला, सुपरलेटिव डिग्री यानी। और एक अहम बात, इस पैटर्न को अल्फाज के इसी शुरू में लाजिम होगा, यानी जो अल्फाज अलिफ से शुरू हो और इसी हरकत में हो, ज़बर, जज़म, ज़बर, पेश, तब तर्जुमा में सबसे लगेगा। सबसे अच्छा, सबसे बड़ा। जैसे कि आलिम, आलिमुन जानने वाला, आलम सबसे ज़्यादा जानने वाला। बाकी अल्फाज का तर्जुमा करेंगे। ये जो सारे लफ्ज़ हम पढ़ रहे हैं मुज़क्कर है। अगर मोनस के देखेंगे हम बनाना है तो सुपरलेटिव, तो मोनस का देखिए कैसा होगा, पेश, जज़म, खड़ा ज़बर। जैसा कि कुबरा, कुबरा, पेश, जज़म, खड़ा ज़बर, कुबरा। कबीरा से कुबरा, ये दो लफ्ज़ याद रख लिए पैटर्न को। पहले है ज़बर, जज़म, ज़बर, पेश, और मोनस के लिए पेश, जज़म, खड़ा ज़बर। ओके, अब हम यहाँ पर देखिए, ये तो बड़ा हमने पढ़ा बेहतर के बारे में यानी सुपरलेटिव। हम पढ़ेंगे कंपैरेटिव या के बारे में। जैसे कि नाम से ही ज़ाहिर होके ये कंपेयर किया जा रहा है, और हमेशा दो चीज़ों में कंपैरिजन होती है ना, दो चीज़ों में, तो कौन किससे अच्छा है, कौन किससे बड़ा है वगैरह। अभी हम आगे पढ़ेंगे इंशाल्लाह इसके बारे में। जैसा कि यहाँ देखिए, आलिमुन इल्म वाला, आलमुन सबसे ज़्यादा इल्म वाला, हसनुन अच्छा, अहसनु सबसे अच्छा। उसी तरह कबीरुन बड़ा, अकबरू सबसे बड़ा, सगीरुन छोटा, असगरू सबसे छोटा, करीबुन नज़दीक, करीब, अकरबू सबसे ज़्यादा करीब, कबीरतुन बड़ी, कुबरा सबसे बड़ी। अच्छा, यहाँ पर देखिए, कबीरुन अगर ये मुज़क्कर के लिए आएगा, सिर्फ वहाँ पर अगर गोलता लगा देंगे हम तो वो मुन्नस बजेंगे ना, कबीरतुन बड़ी, तो कुबरा सबसे बड़ी, सगीरतुन छोटी, उसी तरह सोगरा सबसे छोटी। यहाँ पर देखिए, करीबतुन करीब, कुर्बा सबसे ज़्यादा करीब। उसी तरह देखिए, हुआ अफ़सहु मिन्नी, वो मुझसे ज़्यादा फसीह है। अना खैरुम मिन्हु, मैं उससे ज़्यादा बेहतर हूँ। अना अक्सरु मिन्का, यहाँ पर देखिए, मैं ज़्यादा हूँ तुझसे, अक्सर ज़्यादा हूँ तुझसे। अस्सलातु खैरुम मिनन नौमी, अस्सलातु खैरुम मिनन नौमी, नमाज बेहतर है नींद से। वल फितनातु अकबरू मिनल क़त्री, फितना बहुत बड़ा है कत्ल से।
انا اقل منکا انا اقل میں کم ہوں تجھ سے. لیلۃ القدر خیرکم من الف شہر. لیلۃ القدر بہتر ہے 1000 مہینوں سے. اب دیکھیں خیرن بہتر، شرن یعنی بدترین. تو یہ سلائڈ خیرن بہترین، شرن بدترین، اشد شدید زیادہ سخت، زیادہ شدید، زیادہ سخت جو کہتے شدید. احب سب سے زیادہ پیارا، محبوب سب سے محبوب زیادہ محبوب. اکبر سب سے بڑا، عالم سب سے زیادہ علم والا. احسن سب سے زیادہ اچھا، حسین. احسن سب سے زیادہ حسین. اظلم سب سے بڑا ظالم. اعظم سب سے بڑا عظیم. اصدق سب سے زیادہ سچا. ارحم سب سے زیادہ رحم کرنے والا. اسرع سب سے زیادہ جلدی. اطہر سب سے زیادہ پاک. اقرب سب سے زیادہ قریب. احکم سب سے زیادہ پختہ فیصلہ کرنے والا. افصح سب سے زیادہ فصیح. قال ربی اعلم بما تعملون. اس نے کہا میرا رب سب سے زیادہ جانتا ہے جو تم کرتے ہو. قالت ربی انی وضعتها انثى واللہ اعلم وضعت. اس مونس نے کہا اے میرے رب بے شک میں نے جنا ہے اسے لڑکی کو، اور اللہ واللہ عالم اور اللہ خوب جانتا ہے یا زیادہ جانتا ہے اس کو جو میں نے جنا. یقولون بافواہہم ما لیس فی قلوبہم واللہ اعلم بما یکتمون. وہ کہتے ہیں اپنے منہ سے جو نہیں ہے ان کے دلوں میں، اور اللہ زیادہ جانتا ہے اس کو جو وہ چھپاتے ہیں. قالوا ربکم اعلم بما لبثتم. انہوں نے کہا تمہارا رب زیادہ جانتا ہے اس کو جو تم ٹھہرے. قل ربی اعلم بعدتہم ما یعلمہم الا قلیل. کہہ دیجئے میرا رب زیادہ جانتا ہے ان کی مدت کو، نہیں وہ جانتے مگر یا سوائے تھوڑا، سوائے بہت کم. الا قلیل سوائے بہت کم. قل اللہ اعلم بما لبثوا لہ غیب السماوات والارض. کہہ دیجئے اللہ زیادہ جانتا ہے اس کو جو وہ ٹھہرے، اسی کو ہے غیب آسمانوں اور زمین کا. نحن اعلم بما یقولون وما انت علیہم بجبار. ہم زیادہ جانتے ہیں اس کو جو وہ کہتے ہیں اور نہیں آپ ان پر کوئی سختی کرنے والے. فامتحنوہن اللہ اعلم بایمانہن. پس امتحان لیجئے ان عورتوں کا، اللہ زیادہ جانتا ہے ان عورتوں کے ایمان کو. نحن نقص علیک احسن القصص بما اوحینا الیک ھذا القرآن وان کنت من قبلہ لمن الغافلین. ہم بیان کرتے ہیں آپ پر بہترین قصہ بوجہ اس کے جو وحی کیا ہم نے آپ کی طرف یہ قرآن، اور بے شک آپ تھے اس سے پہلے البتہ غافلوں میں سے. انا جعلنا ما علی الارض
زینۃ اللہ لنبلوہم ایہم احسن عملا بے شک ہم نے بنایا جو زمین پر زینت اس کے لیے تاکہ ہم آزمائیں ان کو کون ان میں زیادہ اچھا ہے عمل میں۔ اللہ نزل احسن الحدیث، اللہ نے نازل کی بہترین بات۔ خلق السماوات والارض بالحق وصورکم فاحسن صورکم والیہ المصیر۔ اس نے پیدا کیا آسمانوں اور زمین کو حق کے ساتھ اور صورت بنائی تمہاری سب سے زیادہ حسین صورت تمہاری اور اسی کی طرف لوٹنا ہے۔ ومن اظلم ممن منع مساجد اللہ ان یذکر فیہا اسمہ۔ ومن اور کون سب سے زیادہ ظالم ہے اس سے جو روکے اللہ کے مساجد سے کہ ذکر کیا جائے اس میں اس کا نام کو۔ ومن اظلم ممن کتم شہادۃ عندہ من اللہ اور کون زیادہ ظالم ہے اس سے جو چھپائے گواہی کو شہادت کو اپنے پاس اللہ سے۔ ومن اظلم ممن افترى علی اللہ کذبا او کذب بآیاتہ اور کون بڑا زیادہ ظالم ہے اس سے جو جھوٹ باندھے اللہ پر یا جھٹلائے اس کی نشانیوں کو۔ ومن اظلم ممن افترى علی اللہ کذبا او قال اوحی الی اور کون بڑا زیادہ ظالم ہے اس سے جو جھوٹ باندھے اللہ پر یا کہے وحی کی گئی میری طرف۔ فمن اظلم ممن افترى علی اللہ کذبا لیضل الناس بغیر علم اور پس کون زیادہ ظالم ہے اس سے جو جھوٹ باندھے اللہ پر تاکہ وہ گمراہ کرے لوگوں کو بغیر علم کے۔ فمن اظلم ممن کذب بآیات اللہ وصدف عنہا پس کون زیادہ ظالم ہے اس سے جو جھٹلائے اللہ کی نشانیوں کو اور منہ موڑے ان سے۔ فمن اظلم ممن افترى علی اللہ کذبا او کذب بآیاتہ پس کون زیادہ ظالم ہے اس سے جو جھوٹ باندھے اللہ پر یا جھٹلائے اس کی آیات کو۔ ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ وعمل صالحا وقال انی من المسلمین اور کون زیادہ اچھا ہے بات میں جو پکارا اللہ کی طرف اور عمل کیے نیک اور کہے بے شک میں مسلمانوں میں سے ہوں۔